ड्रामा सीरियल मदावा की आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे नवेरा बहुत परेशान होती है क्योंकि उसके ख़ानदान वालों ने उस पर बहुत पाबंदियां लगाई हुई हैं। वो ना ही घर से बाहर जा सकती है और ना ही किसी से मिल सकती है। नवेरा इन सारी पाबंदियों से बहुत तंग आ गई है, इसलिए अब वो अपनी माँ के पास जाएगी और उनसे बोलेगी, क्या मेरी इतनी बड़ी गलती है कि मुझे सारी ज़िंदगी उसकी सज़ा भुगतनी पड़ेगी। जिस पर उसकी माँ बोलेंगी, ख़ानदान वाले नहीं चाहते कि तुम किसी से मिलो। जिस पर नवेरा बोलेगी, रिश्तेदारों के डर से मैं सारी ज़िंदगी घर तो नहीं बैठ सकती। मगर अब नवेरा की माँ के पास उसे कहने के लिए कुछ भी नहीं होगा, इसीलिए वो खामोश हो जाएंगी। दूसरी तरफ इशरत बेगम को नवेरा का वापस आना एक आंख नहीं भाता। वो खाने की मेज़ पर बैठी होती हैं जब वो सबके सामने कहती हैं, घर से भागी हुई बेटी को घर में रखा हुआ है, उन्होंने मेरी एक भी नहीं सुनी। वैसे तो पढ़े लिखे बनते हैं, लेकिन औलाद की तरबियत करने में कमी छोड़ दी है। वह नूर के घर वालों के बारे में काफ़ी बुरा भला कहते हैं। नूर जब ये सब कुछ सुनती है तो वो बहुत उदास हो जाती है, लेकिन वो किसी को कुछ भी नहीं कहती। लेकिन उसे बहुत बुरा लगता है कि कैसे उसके वालिदैन के बारे में बातें कर रही हैं। उससे बर्दाश्त नहीं होता तो वो वहाँ से उठकर बाहर चली जाती है। उसी वक्त आलियान भी उसके पास आ जाता है। तो नूर रोते हुए उसे कहती है, ताई जान कैसे मेरे माँ बाप के बारे में बातें कर रही हैं, अब मुझसे बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होता। तो तालिया तो आलियान अब नूर को समझाने की कोशिश करेगा कि उसे बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ ठीक हो जाएगा, वो ऐसे नाराज़ ना। ड्रामा सीरियल मदावा की आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे नवेरा बहुत परेशान होती है क्योंकि उसके ख़ानदान वालों ने उस पर बहुत पाबंदियां लगाई हुई हैं। वो ना ही घर से बाहर जा सकती है और ना ही किसी से मिल सकती है। नवेरा इन सारी पाबंदियों से बहुत तंग आ गई है, इसलिए अब वो अपनी माँ के पास जाएगी और उनसे बोलेगी, क्या मेरी इतनी बड़ी गलती है कि मुझे सारी ज़िंदगी उसकी सज़ा भुगतनी पड़ेगी। जिस पर उसकी माँ बोलेंगी, ख़ानदान वाले नहीं चाहते कि तुम किसी से मिलो। जिस पर नवेरा बोलेगी, रिश्तेदारों के डर से मैं सारी ज़िंदगी घर तो नहीं बैठ सकती। मगर अब नवेरा की माँ के पास उसे कहने के लिए कुछ भी नहीं होगा, इसीलिए वो खामोश हो जाएंगी। दूसरी तरफ इशरत बेगम को नवेरा का वापस आना एक आंख नहीं भाता। वो खाने की मेज़ पर बैठी होती हैं जब वो सबके सामने कहती हैं, घर से भागी हुई बेटी को घर में रखा हुआ है, उन्होंने मेरी एक भी नहीं सुनी। वैसे तो पढ़े लिखे बनते हैं, लेकिन औलाद की तरबियत करने में कमी छोड़ दी है। वह नूर के घर वालों के बारे में काफ़ी बुरा भला कहते हैं। नूर जब ये सब कुछ सुनती है तो वो बहुत उदास हो जाती है, लेकिन वो किसी को कुछ भी नहीं कहती। लेकिन उसे बहुत बुरा लगता है कि कैसे उसके वालिदैन के बारे में बातें कर रही हैं। उससे बर्दाश्त नहीं होता तो वो वहाँ से उठकर बाहर चली जाती है। उसी वक्त आलियान भी उसके पास आ जाता है। तो नूर रोते हुए उसे कहती है, ताई जान कैसे मेरे माँ बाप के बारे में बातें कर रही हैं, अब मुझसे बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होता। तो तालिया तो आलियान अब नूर को समझाने की कोशिश करेगा कि उसे बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ ठीक हो जाएगा, वो ऐसे नाराज़ ना। ड्रामा सीरियल मदावा की आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे नवेरा बहुत परेशान होती है क्योंकि उसके ख़ानदान वालों ने उस पर बहुत पाबंदियां लगाई हुई हैं। वो ना ही घर से बाहर जा सकती है और ना ही किसी से मिल सकती है। नवेरा इन सारी पाबंदियों से बहुत तंग आ गई है, इसलिए अब वो अपनी माँ के पास जाएगी और उनसे बोलेगी, क्या मेरी इतनी बड़ी गलती है कि मुझे सारी ज़िंदगी उसकी सज़ा भुगतनी पड़ेगी। जिस पर उसकी माँ बोलेंगी, ख़ानदान वाले नहीं चाहते कि तुम किसी से मिलो। जिस पर नवेरा बोलेगी, रिश्तेदारों के डर से मैं सारी ज़िंदगी घर तो नहीं बैठ सकती। मगर अब नवेरा की माँ के पास उसे कहने के लिए कुछ भी नहीं होगा, इसीलिए वो खामोश हो जाएंगी। दूसरी तरफ इशरत बेगम को नवेरा का वापस आना एक आंख नहीं भाता। वो खाने की मेज़ पर बैठी होती हैं जब वो सबके सामने कहती हैं, घर से भागी हुई बेटी को घर में रखा हुआ है, उन्होंने मेरी एक भी नहीं सुनी। वैसे तो पढ़े लिखे बनते हैं, लेकिन औलाद की तरबियत करने में कमी छोड़ दी है। वह नूर के घर वालों के बारे में काफ़ी बुरा भला कहते हैं। नूर जब ये सब कुछ सुनती है तो वो बहुत उदास हो जाती है, लेकिन वो किसी को कुछ भी नहीं कहती। लेकिन उसे बहुत बुरा लगता है कि कैसे उसके वालिदैन के बारे में बातें कर रही हैं। उससे बर्दाश्त नहीं होता तो वो वहाँ से उठकर बाहर चली जाती है। उसी वक्त आलियान भी उसके पास आ जाता है। तो नूर रोते हुए उसे कहती है, ताई जान कैसे मेरे माँ बाप के बारे में बातें कर रही हैं, अब मुझसे बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होता। तो तालिया
تو आलियान अब नूर को समझाने की कोशिश करेगा कि उसे बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ ठीक हो जाएगा, वो ऐसे नाराज़ ना। ड्रामा सीरियल मदावा की आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे नवेरा बहुत परेशान होती है क्योंकि उसके ख़ानदान वालों ने उस पर बहुत पाबंदियां लगाई हुई हैं। वो ना ही घर से बाहर जा सकती है और ना ही किसी से मिल सकती है। नवेरा इन सारी पाबंदियों से बहुत तंग आ गई है, इसलिए अब वो अपनी माँ के पास जाएगी और उनसे बोलेगी, क्या मेरी इतनी बड़ी गलती है कि मुझे सारी ज़िंदगी उसकी सज़ा भुगतनी पड़ेगी। जिस पर उसकी माँ बोलेंगी, ख़ानदान वाले नहीं चाहते कि तुम किसी से मिलो। जिस पर नवेरा बोलेगी, रिश्तेदारों के डर से मैं सारी ज़िंदगी घर तो नहीं बैठ सकती। मगर अब नवेरा की माँ के पास उसे कहने के लिए कुछ भी नहीं होगा, इसीलिए वो खामोश हो जाएंगी। दूसरी तरफ इशरत बेगम को नवेरा का वापस आना एक आंख नहीं भाता। वो खाने की मेज़ पर बैठी होती हैं जब वो सबके सामने कहती हैं, घर से भागी हुई बेटी को घर में रखा हुआ है, उन्होंने मेरी एक भी नहीं सुनी। वैसे तो पढ़े लिखे बनते हैं, लेकिन औलाद की तरबियत करने में कमी छोड़ दी है। वह नूर के घर वालों के बारे में काफ़ी बुरा भला कहते हैं। नूर जब ये सब कुछ सुनती है तो वो बहुत उदास हो जाती है, लेकिन वो किसी को कुछ भी नहीं कहती। लेकिन उसे बहुत बुरा लगता है कि कैसे उसके वालिदैन के बारे में बातें कर रही हैं। उससे बर्दाश्त नहीं होता तो वो वहाँ से उठकर बाहर चली जाती है। उसी वक्त आलियान भी उसके पास आ जाता है। तो नूर रोते हुए उसे कहती है, ताई जान कैसे मेरे माँ बाप के बारे में बातें कर रही हैं, अब मुझसे बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होता। तो तालिया तो आलियान अब नूर को समझाने की कोशिश करेगा कि उसे बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ ठीक हो जाएगा, वो ऐसे नाराज़ ना। ड्रामा सीरियल मदावा की आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे नवेरा बहुत परेशान होती है क्योंकि उसके ख़ानदान वालों ने उस पर बहुत पाबंदियां लगाई हुई हैं। वो ना ही घर से बाहर जा सकती है और ना ही किसी से मिल सकती है। नवेरा इन सारी पाबंदियों से बहुत तंग आ गई है, इसलिए अब वो अपनी माँ के पास जाएगी और उनसे बोलेगी, क्या मेरी इतनी बड़ी गलती है कि मुझे सारी ज़िंदगी उसकी सज़ा भुगतनी पड़ेगी। जिस पर उसकी माँ बोलेंगी, ख़ानदान वाले नहीं चाहते कि तुम किसी से मिलो। जिस पर नवेरा बोलेगी, रिश्तेदारों के डर से मैं सारी ज़िंदगी घर तो नहीं बैठ सकती। मगर अब नवेरा की माँ के पास उसे कहने के लिए कुछ भी नहीं होगा, इसीलिए वो खामोश हो जाएंगी। दूसरी तरफ इशरत बेगम को नवेरा का वापस आना एक आंख नहीं भाता। वो खाने की मेज़ पर बैठी होती हैं जब वो सबके सामने कहती हैं, घर से भागी हुई बेटी को घर में रखा हुआ है, उन्होंने मेरी एक भी नहीं सुनी। वैसे तो पढ़े लिखे बनते हैं, लेकिन औलाद की तरबियत करने में कमी छोड़ दी है। वह नूर के घर वालों के बारे में काफ़ी बुरा भला कहते हैं। नूर जब ये सब कुछ सुनती है तो वो बहुत उदास हो जाती है, लेकिन वो किसी को कुछ भी नहीं कहती। लेकिन उसे बहुत बुरा लगता है कि कैसे उसके वालिदैन के बारे में बातें कर रही हैं। उससे बर्दाश्त नहीं होता तो वो वहाँ से उठकर बाहर चली जाती है। उसी वक्त आलियान भी उसके पास आ जाता है। तो नूर रोते हुए उसे कहती है, ताई जान कैसे मेरे माँ बाप के बारे में बातें कर रही हैं, अब मुझसे बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होता। तो तालिया तो आलियान अब नूर को समझाने की कोशिश करेगा कि उसे बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ ठीक हो जाएगा, वो ऐसे नाराज़ ना। ड्रामा सीरियल मदावा की आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे नवेरा बहुत परेशान होती है क्योंकि उसके ख़ानदान वालों ने उस पर बहुत पाबंदियां लगाई हुई हैं। वो ना ही घर से बाहर जा सकती है और ना ही किसी से मिल सकती है। नवेरा इन सारी पाबंदियों से बहुत तंग आ गई है, इसलिए अब वो अपनी माँ के पास जाएगी और उनसे बोलेगी, क्या मेरी इतनी बड़ी गलती है कि मुझे सारी ज़िंदगी उसकी सज़ा भुगतनी पड़ेगी। जिस पर उसकी माँ बोलेंगी, ख़ानदान वाले नहीं चाहते कि तुम किसी से मिलो। जिस पर नवेरा बोलेगी, रिश्तेदारों के डर से मैं सारी ज़िंदगी घर तो नहीं बैठ सकती। मगर अब नवेरा की माँ के पास उसे कहने के लिए कुछ भी नहीं होगा, इसीलिए वो खामोश हो जाएंगी। दूसरी तरफ इशरत बेगम को नवेरा का वापस आना एक आंख नहीं भाता। वो खाने की मेज़ पर बैठी होती हैं जब वो सबके सामने कहती हैं, घर से भागी हुई बेटी को घर में रखा हुआ है, उन्होंने मेरी एक भी नहीं सुनी। वैसे तो पढ़े लिखे बनते हैं, लेकिन औलाद की तरबियत करने में कमी छोड़ दी है। वह नूर के घर वालों के बारे में काफ़ी बुरा भला कहते हैं। नूर जब ये सब कुछ सुनती है तो वो बहुत उदास हो जाती है, लेकिन वो किसी को कुछ भी नहीं कहती। लेकिन उसे बहुत बुरा लगता है कि कैसे उसके वालिदैन के बारे में बातें कर रही हैं। उससे बर्दाश्त नहीं होता तो वो वहाँ से उठकर बाहर चली जाती है। उसी वक्त आलियान भी उसके पास आ जाता है।
تو نور روتے ہوئے اسے کہتی ہے، تائی جان کیسے میرے ماں باپ کے بارے میں باتیں کر رہی ہیں، اب مجھ سے بالکل بھی برداشت نہیں ہوتا۔ تو تالیہ تو آلیان اب نور کو سمجھانے کی کوشش کرے گا کہ اسے بالکل بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، وہ ایسے ناراض نہ۔ ڈرامہ سیریل مداوا کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے نویرا بہت پریشان ہوتی ہے کیونکہ اس کے خاندان والوں نے اس پر بہت پابندیاں لگائی ہوئی ہیں۔ وہ نہ ہی گھر سے باہر جا سکتی ہے اور نہ ہی کسی سے مل سکتی ہے۔ نویرا ان ساری پابندیوں سے بہت تنگ آ گئی ہے، اس لیے اب وہ اپنی ماں کے پاس جائے گی اور ان سے بولے گی، کیا میری اتنی بڑی غلطی ہے کہ مجھے ساری زندگی اس کی سزا بھگتنی پڑے گی؟ جس پر اس کی ماں بولیں گی، خاندان والے نہیں چاہتے کہ تم کسی سے ملو۔ جس پر نویرا بولے گی، رشتہ داروں کے ڈر سے میں ساری زندگی گھر تو نہیں بیٹھ سکتی۔ مگر اب نویرا کی ماں کے پاس اسے کہنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہوگا، اسی لیے وہ خاموش ہو جائیں گی۔ دوسری طرف عشرت بیگم کو نویرا کا واپس آنا ایک آنکھ نہیں بھاتا۔ وہ کھانے کی میز پر بیٹھی ہوتی ہیں جب وہ سب کے سامنے کہتی ہیں، گھر سے بھاگی ہوئی بیٹی کو گھر میں رکھا ہوا ہے، انہوں نے میری ایک بھی نہیں سنی۔ ویسے تو پڑھے لکھے بنتے ہیں لیکن اولاد کی تربیت کرنے میں کمی چھوڑ دی ہے۔ وہ نور کے گھر والوں کے بارے میں کافی برا بھلا کہتے ہیں۔ نور جب یہ سب کچھ سنتی ہے تو وہ بہت اداس ہو جاتی ہے، لیکن وہ کسی کو کچھ بھی نہیں کہتی۔ لیکن اسے بہت برا لگتا ہے کہ کیسے اس کے والدین کے بارے میں باتیں کر رہی ہیں۔ اس سے برداشت نہیں ہوتا تو وہ وہاں سے اٹھ کر باہر چلی جاتی ہے۔ اسی وقت آلیان بھی اس کے پاس آ جاتا ہے۔ تو نور روتے ہوئے اسے کہتی ہے، تائی جان کیسے میرے ماں باپ کے بارے میں باتیں کر رہی ہیں، اب مجھ سے بالکل بھی برداشت نہیں ہوتا۔ تو آلیان اب نور کو سمجھانے کی کوشش کرے گا کہ اسے بالکل بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، وہ ایسے ناراض نہ۔ ڈرامہ سیریل مداوا کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے نویرا بہت پریشان ہوتی ہے کیونکہ اس کے خاندان والوں نے اس پر بہت پابندیاں لگائی ہوئی ہیں۔ وہ نہ ہی گھر سے باہر جا سکتی ہے اور نہ ہی کسی سے مل سکتی ہے۔ نویرا ان ساری پابندیوں سے بہت تنگ آ گئی ہے، اس لیے اب وہ اپنی ماں کے پاس جائے گی اور ان سے بولے گی، کیا میری اتنی بڑی غلطی ہے کہ مجھے ساری زندگی اس کی سزا بھگتنی پڑے گی؟ جس پر اس کی ماں بولیں گی، خاندان والے نہیں چاہتے کہ تم کسی سے ملو۔ جس پر نویرا بولے گی، رشتہ داروں کے ڈر سے میں ساری زندگی گھر تو نہیں بیٹھ سکتی۔ مگر اب نویرا کی ماں کے پاس اسے کہنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہوگا، اسی لیے وہ خاموش ہو جائیں گی۔ دوسری طرف عشرت بیگم کو نویرا کا واپس آنا ایک آنکھ نہیں بھاتا۔ وہ کھانے کی میز پر بیٹھی ہوتی ہیں جب وہ سب کے سامنے کہتی ہیں، گھر سے بھاگی ہوئی بیٹی کو گھر میں رکھا ہوا ہے، انہوں نے میری ایک بھی نہیں سنی۔ ویسے تو پڑھے لکھے بنتے ہیں لیکن اولاد کی تربیت کرنے میں کمی چھوڑ دی ہے۔ وہ نور کے گھر والوں کے بارے میں کافی برا بھلا کہتے ہیں۔ نور جب یہ سب کچھ سنتی ہے تو وہ بہت اداس ہو جاتی ہے، لیکن وہ کسی کو کچھ بھی نہیں کہتی۔ لیکن اسے بہت برا لگتا ہے کہ کیسے اس کے والدین کے بارے میں باتیں کر رہی ہیں۔ اس سے برداشت نہیں ہوتا تو وہ وہاں سے اٹھ کر باہر چلی جاتی ہے۔ اسی وقت آلیان بھی اس کے پاس آ جاتا ہے۔ تو نور روتے ہوئے اسے کہتی ہے، تائی جان کیسے میرے ماں باپ کے بارے میں باتیں کر رہی ہیں، اب مجھ سے بالکل بھی برداشت نہیں ہوتا۔ تو آلیان اب نور کو سمجھانے کی کوشش کرے گا کہ اسے بالکل بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، وہ ایسے ناراض نہ۔ ڈرامہ سیریل مداوا کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے نویرا بہت پریشان ہوتی ہے کیونکہ اس کے خاندان والوں نے اس پر بہت پابندیاں لگائی ہوئی ہیں۔ وہ نہ ہی گھر سے باہر جا سکتی ہے اور نہ ہی کسی سے مل سکتی ہے۔ نویرا ان ساری پابندیوں سے بہت تنگ آ گئی ہے، اس لیے اب وہ اپنی ماں کے پاس جائے گی اور ان سے بولے گی، کیا میری اتنی بڑی غلطی ہے کہ مجھے ساری زندگی اس کی سزا بھگتنی پڑے گی؟ جس پر اس کی ماں بولیں گی، خاندان والے نہیں چاہتے کہ تم کسی سے ملو۔ جس پر نویرا بولے گی، رشتہ داروں کے ڈر سے میں ساری زندگی گھر تو نہیں بیٹھ سکتی۔ مگر اب نویرا کی ماں کے پاس اسے کہنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہوگا، اسی لیے وہ خاموش ہو جائیں گی۔ دوسری طرف عشرت بیگم کو نویرا کا واپس آنا ایک آنکھ نہیں بھاتا۔ وہ کھانے کی میز پر بیٹھی ہوتی ہیں جب وہ سب کے سامنے کہتی ہیں، گھر سے بھاگی ہوئی بیٹی کو گھر میں رکھا ہوا ہے، انہوں نے میری ایک بھی نہیں سنی۔ ویسے تو پڑھے لکھے بنتے ہیں لیکن اولاد کی تربیت کرنے میں کمی چھوڑ دی ہے۔ وہ نور کے گھر والوں کے بارے میں کافی برا بھلا کہتے ہیں۔ نور جب یہ سب کچھ سنتی ہے تو وہ بہت اداس ہو جاتی ہے، لیکن وہ کسی کو کچھ بھی نہیں کہتی۔
لیکن اسے بہت برا لگتا ہے کہ کیسے اس کے والدین کے بارے میں باتیں کر رہی ہیں۔ اس سے برداشت نہیں ہوتا تو وہ وہاں سے اٹھ کر باہر چلی جاتی ہے۔ اسی وقت آلیان بھی اس کے پاس آ جاتا ہے تو نور روتے ہوئے اسے کہتی ہے، تائی جان کیسے میرے ماں باپ کے بارے میں باتیں کر رہی ہیں، اب مجھ سے بالکل بھی برداشت نہیں ہوتا۔ تو آلیان اب نور کو سمجھانے کی کوشش کرے گا کہ اسے بالکل بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، وہ ایسے ناراض نہ۔ ڈرامہ سیریل مداوا کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے نویرا بہت پریشان ہوتی ہے کیونکہ اس کے خاندان والوں نے اس پر بہت پابندیاں لگائی ہوئی ہیں۔ وہ نہ ہی گھر سے باہر جا سکتی ہے اور نہ ہی کسی سے مل سکتی ہے۔ نویرا ان ساری پابندیوں سے بہت تنگ آ گئی ہے، اس لیے اب وہ اپنی ماں کے پاس جائے گی اور ان سے بولے گی، کیا میری اتنی بڑی غلطی ہے کہ مجھے ساری زندگی اس کی سزا بھگتنی پڑے گی؟ جس پر اس کی ماں بولیں گی، خاندان والے نہیں چاہتے کہ تم کسی سے ملو۔ جس پر نویرا بولے گی، رشتہ داروں کے ڈر سے میں ساری زندگی گھر تو نہیں بیٹھ سکتی۔ مگر اب نویرا کی ماں کے پاس اسے کہنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہوگا، اسی لیے وہ خاموش ہو جائیں گی۔ دوسری طرف عشرت بیگم کو نویرا کا واپس آنا ایک آنکھ نہیں بھاتا۔ وہ کھانے کی میز پر بیٹھی ہوتی ہیں جب وہ سب کے سامنے کہتی ہیں، گھر سے بھاگی ہوئی بیٹی کو گھر میں رکھا ہوا ہے، انہوں نے میری ایک بھی نہیں سنی۔ ویسے تو پڑھے لکھے بنتے ہیں لیکن اولاد کی تربیت کرنے میں کمی چھوڑ دی ہے۔ وہ نور کے گھر والوں کے بارے میں کافی برا بھلا کہتے ہیں۔ نور جب یہ سب کچھ سنتی ہے تو وہ بہت اداس ہو جاتی ہے، لیکن وہ کسی کو کچھ بھی نہیں کہتی۔ لیکن اسے بہت برا لگتا ہے کہ کیسے اس کے والدین کے بارے میں باتیں کر رہی ہیں۔ اس سے برداشت نہیں ہوتا تو وہ وہاں سے اٹھ کر باہر چلی جاتی ہے۔ اسی وقت آلیان بھی اس کے پاس آ جاتا ہے تو نور روتے ہوئے اسے کہتی ہے، تائی جان کیسے میرے ماں باپ کے بارے میں باتیں کر رہی ہیں، اب مجھ سے بالکل بھی برداشت نہیں ہوتا۔ تو آلیان اب نور کو سمجھانے کی کوشش کرے گا کہ اسے بالکل بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، وہ ایسے ناراض نہ۔ ڈرامہ سیریل مداوا کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے نویرا بہت پریشان ہوتی ہے کیونکہ اس کے خاندان والوں نے اس پر بہت پابندیاں لگائی ہوئی ہیں۔ وہ نہ ہی گھر سے باہر جا سکتی ہے اور نہ ہی کسی سے مل سکتی ہے۔ نویرا ان ساری پابندیوں سے بہت تنگ آ گئی ہے، اس لیے اب وہ اپنی ماں کے پاس جائے گی اور ان سے بولے گی، کیا میری اتنی بڑی غلطی ہے کہ مجھے ساری زندگی اس کی سزا بھگتنی پڑے گی؟ جس پر اس کی ماں بولیں گی، خاندان والے نہیں چاہتے کہ تم کسی سے ملو۔ جس پر نویرا بولے گی، رشتہ داروں کے ڈر سے میں ساری زندگی گھر تو نہیں بیٹھ سکتی۔ مگر اب نویرا کی ماں کے پاس اسے کہنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہوگا، اسی لیے وہ خاموش ہو جائیں گی۔ دوسری طرف عشرت بیگم کو نویرا کا واپس آنا ایک آنکھ نہیں بھاتا۔ وہ کھانے کی میز پر بیٹھی ہوتی ہیں جب وہ سب کے سامنے کہتی ہیں، گھر سے بھاگی ہوئی بیٹی کو گھر میں رکھا ہوا ہے، انہوں نے میری ایک بھی نہیں سنی۔ ویسے تو پڑھے لکھے بنتے ہیں لیکن اولاد کی تربیت کرنے میں کمی چھوڑ دی ہے۔ وہ نور کے گھر والوں کے بارے میں کافی برا بھلا کہتے ہیں۔ نور جب یہ سب کچھ سنتی ہے تو وہ بہت اداس ہو جاتی ہے، لیکن وہ کسی کو کچھ بھی نہیں کہتی۔ لیکن اسے بہت برا لگتا ہے کہ کیسے اس کے والدین کے بارے میں باتیں کر رہی ہیں۔ اس سے برداشت نہیں ہوتا تو وہ وہاں سے اٹھ کر باہر چلی جاتی ہے۔ اسی وقت آلیان بھی اس کے پاس آ جاتا ہے تو نور روتے ہوئے اسے کہتی ہے، تائی جان کیسے میرے ماں باپ کے بارے میں باتیں کر رہی ہیں، اب مجھ سے بالکل بھی برداشت نہیں ہوتا۔ تو آلیان اب نور کو سمجھانے کی کوشش کرے گا کہ اسے بالکل بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، وہ ایسے ناراض نہ۔ ڈرامہ سیریل مداوا کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے نویرا بہت پریشان ہوتی ہے کیونکہ اس کے خاندان والوں نے اس پر بہت پابندیاں لگائی ہوئی ہیں۔ وہ نہ ہی گھر سے باہر جا سکتی ہے اور نہ ہی کسی سے مل سکتی ہے۔ نویرا ان ساری پابندیوں سے بہت تنگ آ گئی ہے، اس لیے اب وہ اپنی ماں کے پاس جائے گی اور ان سے بولے گی، کیا میری اتنی بڑی غلطی ہے کہ مجھے ساری زندگی اس کی سزا بھگتنی پڑے گی؟ جس پر اس کی ماں بولیں گی، خاندان والے نہیں چاہتے کہ تم کسی سے ملو۔ جس پر نویرا بولے گی، رشتہ داروں کے ڈر سے میں ساری زندگی گھر تو نہیں بیٹھ سکتی۔ مگر اب نویرا کی ماں کے پاس اسے کہنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہوگا، اسی لیے وہ خاموش ہو جائیں گی۔ دوسری طرف عشرت بیگم کو نویرا کا واپس آنا ایک آنکھ نہیں بھاتا۔ وہ کھانے کی میز پر بیٹھی ہوتی ہیں جب وہ سب کے سامنے کہتی ہیں، گھر سے بھاگی ہوئی بیٹی کو گھر میں رکھا ہوا ہے، انہوں نے میری ایک بھی نہیں سنی۔ ویسے تو
پڑھے لکھے بنتے ہیں لیکن اولاد کی تربیت کرنے میں کمی چھوڑ دی ہے۔ وہ نور کے گھر والوں کے بارے میں کافی برا بھلا کہتے ہیں۔ نور جب یہ سب کچھ سنتی ہے تو وہ بہت اداس ہو جاتی ہے، لیکن وہ کسی کو کچھ بھی نہیں کہتی۔ لیکن اسے بہت برا لگتا ہے کہ کیسے اس کے والدین کے بارے میں باتیں کر رہی ہیں۔ اس سے برداشت نہیں ہوتا تو وہ وہاں سے اٹھ کر باہر چلی جاتی ہے۔ اسی وقت آلیان بھی اس کے پاس آ جاتا ہے تو نور روتے ہوئے اسے کہتی ہے، تائی جان کیسے میرے ماں باپ کے بارے میں باتیں کر رہی ہیں، اب مجھ سے بالکل بھی برداشت نہیں ہوتا۔ تو آلیان اب نور کو سمجھانے کی کوشش کرے گا کہ اسے بالکل بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، وہ ایسے ناراض نہ۔ ڈرامہ سیریل مداوا کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے نویرا بہت پریشان ہوتی ہے کیونکہ اس کے خاندان والوں نے اس پر بہت پابندیاں لگائی ہوئی ہیں۔ وہ نہ ہی گھر سے باہر جا سکتی ہے اور نہ ہی کسی سے مل سکتی ہے۔ نویرا ان ساری پابندیوں سے بہت تنگ آ گئی ہے، اس لیے اب وہ اپنی ماں کے پاس جائے گی اور ان سے بولے گی، کیا میری اتنی بڑی غلطی ہے کہ مجھے ساری زندگی اس کی سزا بھگتنی پڑے گی؟ جس پر اس کی ماں بولیں گی، خاندان والے نہیں چاہتے کہ تم کسی سے ملو۔ جس پر نویرا بولے گی، رشتہ داروں کے ڈر سے میں ساری زندگی گھر تو نہیں بیٹھ سکتی۔ مگر اب نویرا کی ماں کے پاس اسے کہنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہوگا، اسی لیے وہ خاموش ہو جائیں گی۔ دوسری طرف عشرت بیگم کو نویرا کا واپس آنا ایک آنکھ نہیں بھاتا۔ وہ کھانے کی میز پر بیٹھی ہوتی ہیں جب وہ سب کے سامنے کہتی ہیں، گھر سے بھاگی ہوئی بیٹی کو گھر میں رکھا ہوا ہے، انہوں نے میری ایک بھی نہیں سنی۔ ویسے تو پڑھے لکھے بنتے ہیں لیکن اولاد کی تربیت کرنے میں کمی چھوڑ دی ہے۔ وہ نور کے گھر والوں کے بارے میں کافی برا بھلا کہتے ہیں۔ نور جب یہ سب کچھ سنتی ہے تو وہ بہت اداس ہو جاتی ہے، لیکن وہ کسی کو کچھ بھی نہیں کہتی۔ لیکن اسے بہت برا لگتا ہے کہ کیسے اس کے والدین کے بارے میں باتیں کر رہی ہیں۔ اس سے برداشت نہیں ہوتا تو وہ وہاں سے اٹھ کر باہر چلی جاتی ہے۔ اسی وقت آلیان بھی اس کے پاس آ جاتا ہے تو نور روتے ہوئے اسے کہتی ہے، تائی جان کیسے میرے ماں باپ کے بارے میں باتیں کر رہی ہیں، اب مجھ سے بالکل بھی برداشت نہیں ہوتا۔ تو آلیان اب نور کو سمجھانے کی کوشش کرے گا کہ اسے بالکل بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، وہ ایسے ناراض نہ۔ ڈرامہ سیریل مداوا کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے نویرا بہت پریشان ہوتی ہے کیونکہ اس کے خاندان والوں نے اس پر بہت پابندیاں لگائی ہوئی ہیں۔ وہ نہ ہی گھر سے باہر جا سکتی ہے اور نہ ہی کسی سے مل سکتی ہے۔ نویرا ان ساری پابندیوں سے بہت تنگ آ گئی ہے، اس لیے اب وہ اپنی ماں کے پاس جائے گی اور ان سے بولے گی، کیا میری اتنی بڑی غلطی ہے کہ مجھے ساری زندگی اس کی سزا بھگتنی پڑے گی؟ جس پر اس کی ماں بولیں گی، خاندان والے نہیں چاہتے کہ تم کسی سے ملو۔ جس پر نویرا بولے گی، رشتہ داروں کے ڈر سے میں ساری زندگی گھر تو نہیں بیٹھ سکتی۔ مگر اب نویرا کی ماں کے پاس اسے کہنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہوگا، اسی لیے وہ خاموش ہو جائیں گی۔ دوسری طرف عشرت بیگم کو نویرا کا واپس آنا ایک آنکھ نہیں بھاتا۔ وہ کھانے کی میز پر بیٹھی ہوتی ہیں جب وہ سب کے سامنے کہتی ہیں، گھر سے بھاگی ہوئی بیٹی کو گھر میں رکھا ہوا ہے، انہوں نے میری ایک بھی نہیں سنی۔ ویسے تو پڑھے لکھے بنتے ہیں لیکن اولاد کی تربیت کرنے میں کمی چھوڑ دی ہے۔ وہ نور کے گھر والوں کے بارے میں کافی برا بھلا کہتے ہیں۔ نور جب یہ سب کچھ سنتی ہے تو وہ بہت اداس ہو جاتی ہے، لیکن وہ کسی کو کچھ بھی نہیں کہتی۔ لیکن اسے بہت برا لگتا ہے کہ کیسے اس کے والدین کے بارے میں باتیں کر رہی ہیں۔ اس سے برداشت نہیں ہوتا تو وہ وہاں سے اٹھ کر باہر چلی جاتی ہے۔ اسی وقت آلیان بھی اس کے پاس آ جاتا ہے تو نور روتے ہوئے اسے کہتی ہے، تائی جان کیسے میرے ماں باپ کے بارے میں باتیں کر رہی ہیں، اب مجھ سے بالکل بھی برداشت نہیں ہوتا۔ تو آلیان اب نور کو سمجھانے کی کوشش کرے گا کہ اسے بالکل بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، وہ ایسے ناراض نہ۔ ڈرامہ سیریل مداوا کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے نویرا بہت پریشان ہوتی ہے کیونکہ اس کے خاندان والوں نے اس پر بہت پابندیاں لگائی ہوئی ہیں۔ وہ نہ ہی گھر سے باہر جا سکتی ہے اور نہ ہی کسی سے مل سکتی ہے۔ نویرا ان ساری پابندیوں سے بہت تنگ آ گئی ہے، اس لیے اب وہ اپنی ماں کے پاس جائے گی اور ان سے بولے گی، کیا میری اتنی بڑی غلطی ہے کہ مجھے ساری زندگی اس کی سزا بھگتنی پڑے گی؟ جس پر اس کی ماں بولیں گی، خاندان والے نہیں چاہتے کہ تم کسی سے ملو۔ جس پر نویرا بولے گی، رشتہ داروں کے ڈر سے میں ساری زندگی گھر تو نہیں بیٹھ سکتی۔ مگر اب نویرا کی ماں کے پاس اسے کہنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہوگا، اسی لیے وہ خاموش ہو جائیں گی۔
दूसरी तरफ इशरत बेगम को नवेरा का वापस आना एक आंख नहीं भाता। वो खाने की मेज़ पर बैठी होती हैं जब वो सबके सामने कहती हैं, घर से भागी हुई बेटी को घर में रखा हुआ है, उन्होंने मेरी एक भी नहीं सुनी। वैसे तो पढ़े पढ़े लिखे बनते हैं, लेकिन औलाद की तरबियत करने में कमी छोड़ दी है। वो नूर के घर वालों के बारे में काफ़ी बुरा भला कहते हैं। नूर जब ये सब कुछ सुनती है तो वो बहुत उदास हो जाती है, लेकिन वो किसी को कुछ भी नहीं कहती। लेकिन उसे बहुत बुरा लगता है कि कैसे उसके वालिदैन के बारे में बातें कर रही हैं। उससे बर्दाश्त नहीं होता तो वो वहाँ से उठकर बाहर चली जाती है। उसी वक्त आलियान भी उसके पास आ जाता है तो नूर रोते हुए उसे कहती है, ताई जान कैसे मेरे माँ बाप के बारे में बातें कर रही हैं, अब मुझसे बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होता। तो तालिया तो आलियान अब नूर को समझाने की कोशिश करेगा कि उसे बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ ठीक हो जाएगा, वो ऐसे नाराज़ ना। ड्रामा सीरियल मदावा की आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे नवेरा बहुत परेशान होती है क्योंकि उसके ख़ानदान वालों ने उस पर बहुत पाबंदियां लगाई हुई हैं। वो ना ही घर से बाहर जा सकती है और ना ही किसी से मिल सकती है। नवेरा इन सारी पाबंदियों से बहुत तंग आ गई है, इसलिए अब वो अपनी माँ के पास जाएगी और उनसे बोलेगी, क्या मेरी इतनी बड़ी गलती है कि मुझे सारी ज़िंदगी उसकी सज़ा भुगतनी पड़ेगी। जिस पर उसकी माँ बोलेंगी, ख़ानदान वाले नहीं चाहते कि तुम किसी से मिलो। जिस पर नवेरा बोलेगी, रिश्तेदारों के डर से मैं सारी ज़िंदगी घर तो नहीं बैठ सकती। मगर अब नवेरा की माँ के पास उसे कहने के लिए कुछ भी नहीं होगा, इसीलिए वो खामोश हो जाएंगी। दूसरी तरफ इशरत बेगम को नवेरा का वापस आना एक आंख नहीं भाता। वो खाने की मेज़ पर बैठी होती हैं जब वो सबके सामने कहती हैं, घर से भागी हुई बेटी को घर में रखा हुआ है, उन्होंने मेरी एक भी नहीं सुनी। वैसे तो पढ़े लिखे बनते हैं, लेकिन औलाद की तरबियत करने में कमी छोड़ दी है। वह नूर के घर वालों के बारे में काफ़ी बुरा भला कहते हैं। नूर जब ये सब कुछ सुनती है तो वो बहुत उदास हो जाती है, लेकिन वो किसी को कुछ भी नहीं कहती। लेकिन उसे बहुत बुरा लगता है कि कैसे उसके वालिदैन के बारे में बातें कर रही हैं। उससे बर्दाश्त नहीं होता तो वो वहाँ से उठकर बाहर चली जाती है। उसी वक्त आलियान भी उसके पास आ जाता है तो नूर रोते हुए उसे कहती है, ताई जान कैसे मेरे माँ बाप के बारे में बातें कर रही हैं, अब मुझसे बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होता। तो तालिया तो आलियान अब नूर को समझाने की कोशिश करेगा कि उसे बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ ठीक हो जाएगा, वो ऐसे नाराज़ ना। ड्रामा सीरियल मदावा की आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे नवेरा बहुत परेशान होती है क्योंकि उसके ख़ानदान वालों ने उस पर बहुत पाबंदियां लगाई हुई हैं। वो ना ही घर से बाहर जा सकती है और ना ही किसी से मिल सकती है। नवेरा इन सारी पाबंदियों से बहुत तंग आ गई है, इसलिए अब वो अपनी माँ के पास जाएगी और उनसे बोलेगी, क्या मेरी इतनी बड़ी गलती है कि मुझे सारी ज़िंदगी उसकी सज़ा भुगतनी पड़ेगी। जिस पर उसकी माँ बोलेंगी, ख़ानदान वाले नहीं चाहते कि तुम किसी से मिलो। जिस पर नवेरा बोलेगी, रिश्तेदारों के डर से मैं सारी ज़िंदगी घर तो नहीं बैठ सकती। मगर अब नवेरा की माँ के पास उसे कहने के लिए कुछ भी नहीं होगा, इसीलिए वो खामोश हो जाएंगी। दूसरी तरफ इशरत बेगम को नवेरा का वापस आना एक आंख नहीं भाता। वो खाने की मेज़ पर बैठी होती हैं जब वो सबके सामने कहती हैं, घर से भागी हुई बेटी को घर में रखा हुआ है, उन्होंने मेरी एक भी नहीं सुनी। वैसे तो पढ़े लिखे बनते हैं, लेकिन औलाद की तरबियत करने में कमी छोड़ दी है। वह नूर के घर वालों के बारे में काफ़ी बुरा भला कहते हैं। नूर जब ये सब कुछ सुनती है तो वो बहुत उदास हो जाती है, लेकिन वो किसी को कुछ भी नहीं कहती। लेकिन उसे बहुत बुरा लगता है कि कैसे उसके वालिदैन के बारे में बातें कर रही हैं। उससे बर्दाश्त नहीं होता तो वो वहाँ से उठकर बाहर चली जाती है। उसी वक्त आलियान भी उसके पास आ जाता है तो नूर रोते हुए उसे कहती है, ताई जान कैसे मेरे माँ बाप के बारे में बातें कर रही हैं, अब मुझसे बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होता। तो तालिया तो आलियान अब नूर को समझाने की कोशिश करेगा कि उसे बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ ठीक हो जाएगा, वो ऐसे नाराज़ ना। ड्रामा सीरियल मदावा की आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे नवेरा बहुत परेशान होती है क्योंकि उसके ख़ानदान वालों ने उस पर बहुत पाबंदियां लगाई हुई हैं। वो ना ही घर से बाहर जा सकती है और ना ही किसी से मिल सकती है। नवेरा इन सारी पाबंदियों से बहुत तंग आ गई है, इसलिए अब वो अपनी माँ के पास जाएगी और उनसे बोलेगी, क्या मेरी इतनी बड़ी गलती है कि मुझे सारी ज़िंदगी उसकी सज़ा भुगतनी पड़ेगी।
جس پر اس کی ماں بولیں گی خاندان والے نہیں چاہتے کہ تم کسی سے ملو، جس پر نویرا بولے گی رشتہ داروں کے ڈر سے میں ساری زندگی گھر تو نہیں بیٹھ سکتی۔ مگر اب نویرا کی ماں کے پاس اسے کہنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہوگا، اسی لیے وہ خاموش ہو جائیں گی۔ دوسری طرف عشرت بیگم کو نویرا کا واپس آنا ایک آنکھ نہیں بھاتا۔ وہ کھانے کی میز پر بیٹھی ہوتی ہیں جب وہ سب کے سامنے کہتی ہیں گھر سے بھاگی ہوئی بیٹی کو گھر میں رکھا ہوا ہے، انہوں نے میری ایک بھی نہیں سنی۔ ویسے تو پڑھے لکھے بنتے ہیں لیکن اولاد کی تربیت کرنے میں کمی چھوڑ دی ہے۔ وہ نور کے گھر والوں کے بارے میں کافی برا بھلا کہتے ہیں۔ نور جب یہ سب کچھ سنتی ہے تو وہ بہت اداس ہو جاتی ہے، لیکن وہ کسی کو کچھ بھی نہیں کہتی۔ لیکن اسے بہت برا لگتا ہے کہ کیسے اس کے والدین کے بارے میں باتیں کر رہی ہیں۔ اس سے برداشت نہیں ہوتا تو وہ وہاں سے اٹھ کر باہر چلی جاتی ہے۔ اسی وقت آلیان بھی اس کے پاس آ جاتا ہے تو نور روتے ہوئے اسے کہتی ہے تائی جان کیسے میرے ماں باپ کے بارے میں باتیں کر رہی ہیں، اب مجھ سے بالکل بھی برداشت نہیں ہوتا۔ تو آلیان اب نور کو سمجھانے کی کوشش کرے گا کہ اسے بالکل بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، وہ ایسے ناراض نہ